अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आईनी तरमीम वाला तमाशा जी एक दफा फिर से लग चुका है, लेकिन अब की बार पीटीआई वाले भी तैयार हो चुके हैं। रात 4 बजे तक मैंने आपको पार्लियामेंट के बाहर से रिपोर्ट किया कि किस तरह एक हारा हुआ लश्कर जूते छोड़कर भागा, कैसे खुदाई दावे करने वाले कहने वाले के नंबर पूरे हो गए हैं, कोई मसले वाली बात ही नहीं है, जो हमें वोट नहीं देगा हम उसकी टांगे तोड़ देंगे। वो जैसे जैसे भुट्टो साहब ने कहा था कि कोई इजलास के लिए ढाका गया तो उसकी टांगे तोड़ दूंगा, तो वही बिलावल ने कहा कि मैं ब्रूट मेजॉरिटी इस्तेमाल करूंगा, हम जालिमाना तरीके से तरमीम करवा लेंगे। पीटीआई के इतने बंदे टूट चुके हैं, फलां भी टूट चुका है, फलां भी टूट चुका है। होश के नाखून लें, आपके बगैर भी हम तरमीम करवा लेंगे। आ जाएं, इज्जत बचा लें, इज्जत बचा लें, इज्जत बच जाएगी। आए तो मैंने आपको बताया कि किस तरह 2 बजे तक आखिर काबीना का इजलास हो गया है, मंजूरी हो गया मुसवदे की। बाद में आया नहीं, मंजूरी नहीं हुई, वो जी मुसवदे पर मुशावरत हुई है। 30 मिनट का सेनेट का जो वक्फा था वो फिर परमानेंट ही हो गया और जूतियां छोड़ के सारे ही भाग गए। अब दोबारा तगदो और जिद्दोजहद जो है वो शुरू हो चुकी है और साथ ही धमकियां भी शुरू हो चुकी हैं। अब यह कहा जा रहा है कि आज 2 बजे तक, यानी अब से 1 घंटा बाद 2 बजे तक आईनी तरमीम जो है वो पेश हो जाएगी। कौमी असेंबली का और सेनेट का भी इजलास 3 के बजाय 2 बजे जो है वो बिलावल भुट्टो ने तलब कर लिया है। यानी फिर वो लेट अगर इजलास हो तो फिर वो मौलाना मनाना, फिर मुलाकातों के लिए आना, फिर मुलाकातों के लिए जाना, फिर रात के 2 बज जाते हैं। तो बेहतर है कि टाइम से इजलास शुरू कर लिया जाए। अब धमकियां क्या दी जा रही हैं? अब कहा जा रहा है कि अगर मौलाना नहीं ना मानते, अगर नहीं मानते पीटीआई वाले, फिर हम करेंगे अपनी तरमीम, फिर हम करेंगे अपना मुसवदा पेश और उस मुसवदे के अंदर फौजी अदालतें भी होंगी, सिविलियंस का फौजी ट्रायल भी होगा। तो लिहाजा फिर हम उस तरफ जाएंगे। आप इज्जत बचाएं, अपने आप को बचाएं, बानी पीटीआई को बचाएं और आप तरमीम के अंदर हमारा वोट दें। एक चीज तो साफ है, रात को जितनी शर्मिंदगी से भाग रहे थे ना, वो वीडियो मैंने वीलॉग आपके सामने रखा। अगर नंबर पूरे होते, अगर काम बना होता तो रात को तरमीम हो जानी थी, क्योंकि मैं रात को वहां पे मौजूद था। रेड जोन से निकलना मुश्किल था। आप आए डी चौक की तरफ, जियो न्यूज के पास बड़ा सा बैरियर, आप नहीं गुजर सकते। जियो से आप आगे आए, डी चौक जहां पे खत्म होता है वहां पे बैरियर, आप नहीं गुजर सकते। आप जो है वो चाइना चौक आपका बंद, आपका नादरा चौक बंद, आपका सरीना वाला रोड बंद, अंदर से जो गलियां आती हैं वो बंद। इसके अलावा जो सबसे मेन रास्ता है मैरियट वाला, मुकम्मल तौर पे बंद, ताले लगे हुए थे। अब सिर्फ एक रास्ता बचा हुआ था, उस पर भी 3 से 4 रुकावटें। उस पर फौज भी थी, उस पर रेंजर्स भी थी, उस पर एलीट फोर्सेस की गाड़ियां भी थी और तमाम किस्म की सिक्योरिटी, तमाम किस्म की सिक्योरिटी। और जो पार्लियामेंट के बाहर सिक्योरिटी थी उसका ना पूछे कि आप पंजाब पुलिस, यानी पंजाब पुलिस को तो आप छोड़ ही देना, इस्लामाबाद पुलिस, एलीट फोर्सेस और पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर, यानी जाल बिछा हुआ था। उसके बावजूद जो है वो तरमीम, और गाड़ियां आ रही थी, हेलीकॉप्टर भी आया, वो भी रात को मैंने आपको रिपोर्ट किया। गाड़ियां आ रही थी, डाले आ रहे थे, यानी कोई भी छोटी गाड़ी नहीं थी, बड़ी गाड़ियां, हूटर वाली गाड़ियां, आपके डाले, ब्लैक डाले, विगो डाले, सफेद रंग के सरकारी डाले, यानी सब कुछ तो हो रहा था। अगर आपके पास नंबर पूरे होते आप कर गुजरते। अब हो क्या रहा है, अब जरा जल्दी सुनिए। रात को साहबजादा हामिद रजा साहब मुलाकात के बाद वापस आए और उन्होंने ट्विटर पर ट्वीट किया, रिपोर्ट किया सारी सूरत हाल। उन्होंने बताया कि खान को हमने सारी सिचुएशन समझाई, बताया ये हो चुका है, ये नहीं हुआ। और खान ने कहा कि मुझे अपनी लीडरशिप पर एतमाद है, मुझे किसी पर कोई बेएतबारी नहीं है। लेकिन एक खास चीज जो हमने नोट की, साहबजादा हामिद रजा कहते हैं कि मुझसे भी बड़ी खान की दाढ़ी थी। अब खान ने दाढ़ी तो कभी नहीं रखी, खान तो क्लीन शेव करता है। तो साहबजादा हामिद रजा की अच्छी खासी दाढ़ी है। यानी एक होता है कि ये बस नजर आने वाली दाढ़ी, एक होता है कि आपकी दाढ़ी, यानी साहबजादा हामिद रजा साहब की यहां से ऐसे दाढ़ी है, तो यानी बड़ी दाढ़ी है। आप कह सकते हैं 2 इंच 2.5 इंच की उनकी दाढ़ी है।
تو خان کی داڑھی وہ صاحبزادہ صاحب کہتے ہیں کہ مجھ سے بھی بڑی تھی. آپ بتائیں, جو شخص شیو نہیں کر سکتا, وہ جو حسن ایوب نے کہا تھا کہ وہ کپڑے اپنے خود دھوتا ہے, پجامے خود دھوتا ہے, اور خان نے بتایا 5 دن تک بجلی نہیں تھی, وامٹنگ آتی ہے, ایسا کھانا ملتا ہے. 2 دن پہلے مشکتی انہوں نے دیا ہے, کھانے کا 2 دن پہلے مشکتی دیا ضرور ہے, پچھلے کئی دنوں سے نہیں تھا, اور وہ جیل سے بھی برا کھانا بناتا ہے, نہیں کھا سکتا. یہ صورتحال ہے بانی پی ٹی آئی کے ساتھ, اور بانی پی ٹی آئی کے بنائے ہوئے, یعنی بانی پی ٹی آئی اگر کہہ دینا بیرسٹر گوہر کچھ بھی نہیں ہے تو بیرسٹر گوہر ختم. بانی پی ٹی آئی کہہ دے علی امین گنڈا پور فارغ, لوگ کہیں گے ہم نے نام بھی نہیں سنا ہوا. کوئی گنڈا پور نام کا بندہ تھا؟ کوئی گنڈا پور نام کا بندہ تھا؟ نہیں تھا. بانی پی ٹی آئی کسی پر ہاتھ رکھ دے, کہہ دے کہ یہ لیڈر ہے, وہی لیڈر ہے. بانی پی ٹی آئی کہے شیر افضل مروت, شیر افضل مروت ختم. بانی پی ٹی آئی گرین سگنل دے شیر افضل مروت کو, شیر افضل مروت لیڈر. تو لہٰذا وہ شخص جس نے ان کو بنایا, ان کے کیریئرز بنا دیے, وہ شخص جیل کے اندر, اور باہر جو ہے وہ سودے بازیاں اور ڈرامے بازیاں اور رنگ بازیاں جو ہے وہ ہو رہی. اب ذرا پی ٹی آئی کے حوالے سے خبر سن لیں کہ پی ٹی آئی نے کیا فیصلہ کیا ہے اور کیا اب ہونے جا رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی نے آئینی ترمیم کا حصہ نہ بننے, ووٹنگ کا بائیکاٹ کرنے اور دونوں ایوانوں میں احتجاج کا اعلان کر دیا. اب یہی بات میں رات کو کر رہا تھا جب ہم نکل رہے تھے رات کو پارلیمنٹ سے, تو میں نے کہا کہ اتنا ٹائم ان کو مل گیا ہے, آپ نے 2 دن جیسے تیسے کر کے مولانا فضل الرحمان کے ذریعے جیسے بھی لے لیے. آپ کو کیا چاہیے تھا؟ آپ چاہیے تھا ان 2 دنوں کو کیش کرتے, فوری طور پہ آپ کال دیتے, کیا پنجاب, کیا سندھ, کیا بلوچستان, کیا کے پی کے, فوری طور پہ نکلو. تو اگر آپ آ جاتے اسلام آباد تو یہ آئینی ترمیم نہ ہو پاتی. اب آپ ایوان کے اندر اور باہر احتجاج کریں گے. ایوان کے اندر آپ کاری کتنا لیں گے احتجاج؟ 10 لوگ تو آپ کے غائب ہیں, سینیٹر آپ کے غائب ہیں, تو اندر آپ کیا, آپ کے احتجاج کرنے سے ترمیم رک جائے گی؟ وہاں پہ جیمر لگے ہوئے ہیں. رات کو یہ بھی خبر آئی جب ایک دفعہ ونا کے ترمیم پیش ہونے لگی ہے, یہ بھی خبر آئی کہ جو ہے وہ ٹی وی پر نشر نہیں کی جائے گا, سینٹ کا اجلاس ٹی وی پر نشر نہیں کیا جائے گا, اگر تو ساری پابندی, اور موبائل فون قبضے میں ہوں گے, تو پھر آپ کیا کر لیں گے؟ تو بہرحال پی ٹی آئی کی جانب سے ایک قسم کا صاف انکار کر دیا گیا ہے, اور میرے خیال سے اب مولانا کو اپنی ہی پالیسی بنانی ہوگی, کیونکہ پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی نے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا ہے. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو سوچنا ہوگا کہ وہ اس ترمیم کے ساتھ جا رہے ہیں. جو رات کو خبریں چل رہی تھی ذرائع سے کہ جی مولانا مان چکے ہیں, تقریباً مان چکے ہیں, یہ مان گئے, ابھی جانے لگے ہیں, ووٹ دینے لگے ہیں, ترمیم پیش ہی مولانا کریں گے. تو اب مولانا کو فیصلہ کرنا ہوگا. اور رات کو اچکزئی صاحب سے بھی پی ٹی آئی کی ملاقات ہوئی, تو لگتا یہ ہے کہ یہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے, یہ ان کا مشترکہ لاہ عمل ہے کہ آپ دمادم مست کلندر ہوگا اور اب کوئی ادار جو ہے وہ نہیں ہوگا. بہرحال بہت ہی مترازع چیزیں اس ترمیم کا حصہ بننے جا رہی ہیں. اللہ اس ملک پر رحم کرے. اور فواد چودھری جیسے لوگ جسٹیفائی کر رہے ہیں اس آئینی ترمیم کو, کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان کی تجویز کردہ آئینی مسودے میں ہائی کورٹ کے جج صاحبان کی تقرری اور ان کی کارکردگی کا نظام وضع کیا گیا ہے جو درست ہے. چیف جسٹس کا تقرر گو اب سینیارٹی کے اصول پر نہیں ہوگا, لیکن 12 رکنی کمیٹی میں 2/3 اکثریت چاہیے, جو ظاہر ہے اپوزیشن کے بغیر نہیں مل سکتی. لہٰذا چیف جسٹس منصور علی شاہ ہی ہوں گے. آئینی بینچ کا تصور برا نہیں, لیکن اگر رولز بنا کے ان بینچز میں تقرری کے اصول طے کر دیے جائیں تو اس سے بھی کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. چیف الیکشن کمشنر کے لیے یہ ترمیم نامناسب ہے کہ اتفاق رائے نہ ہونے کی صورت میں وہ عہدے پر کام جاری رکھ سکے گا. اس میں 90 دن کی مدت ڈال دیں تاکہ نئے چیف اور کمیشن کی تقرری ہو سکے. ابھی تک اس ترمیم کے لیے جو مار دھاڑ اور خوف پیدا کیا گیا ہے وہ سمجھ سے باہر ہے. کہ ترمیم تو ویسے ہی بات چیت سے ہو سکتی تھی, پھر پاکستان کو پوری دنیا میں ایسے بدنام کرنے کی کیا ضرورت تھی. تو بہرحال فواد چودھری صاحب جو مشورے دے رہے ہیں ان پر عمل ہوتا ہوا تو نہیں نظر آ رہا. اور اب جو آئینی ترمیم کے حوالے سے تیاریاں پوری ہو گئی ہیں, آج بھرپور کوشش, اور آج 99% چانسز یہ ہے کہ کڑاکا نکال دیا جائے گا, کچھ نہ کچھ کر دیا جائے گا. اور جو قومی اسمبلی سے خبر آئی ابھی, اس کے مطابق سیکورٹی کے پیش نظر قومی اسمبلی کے اجلاس میں مہمانوں کے داخلے پر پابندی عائد کی گئی ہے. صرف میڈیا کے ان نمائندوں کو پارلیمنٹ ہاؤس میں داخلے کی اجازت ہوگی جن کو ڈائریکٹریٹ جنرل آف میڈیا قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے فل سیشن پریس گیلری کارڈ جاری کیے گئے ہیں. تو لہٰذا اس کے علاوہ کسی کو کوئی جاری نہیں ہوگی. بہرحال اب تمام نظریں مولانا فضل الرحمان پر ہیں, پی ٹی آئی پر ہیں اور پاکستان کی قوم پر ہیں کہ وہ عمران خان جس کی داڑھی بڑھ چکی ہے, جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے, جس کو کھانا نہیں مل رہا, جس کو بجلی تک نہیں مل رہی, بنیادی سہولیات نہیں مل رہی, تو اب لوگ کیا کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.